فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے، ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے، جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا، بندگی کا قرینہ بدل جائے گا، جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا، بندگی کا قرینہ بدل جائے گا، سر جھکانے کی فرصت ملے گی سے، خود ہی پلکوں سے سجدے ٹپک جائیں گے، سر جھکانے کی فرصت ملے گی سے، خود ہی پلکوں سے سجدے ٹپک جائیں گے، نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا، ذکر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا، نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا، ذکر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا، نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا، ساری محفل میں جلوے لپک جائیں گے۔ আল্লাহ তাআলার নজর এড়িয়ে আল্লাহর দৃষ্টির বাহিরে এই কায়নাতের কোনো কিছু আছে কি? তাইলে ইন্নাহু বিকুল্লি শাইইন বাসীর, আল্লাহ তাআলা বলেন তো যে মালিকের এই ক্ষমতা, ওই মালিকের সাথে যুদ্ধ করছো কেন? নামাজ না পড়ে তুমি কার লগে তেরামি করলা? মেম্বারের লগে, চেয়ারম্যানের লগে, এটা বেয়াদবিটা করলা কার সাথে? তো তুমি উনাকে কি মনে করলে? তুমি উনাকে কি মনে করলা? আহা,